السلام علیکم، میں انسپکٹر ریحان میں آئی ایچ ایچ کے سینٹر میں موجود ہوں، لاجسٹک سینٹر ہے اس میں، یہ پاکستان اور آئی ایچ ایچ کے تعاون سے بنایا گیا ہے، اگر آپ دیکھیں تو بلیک کلر نظر آ رہے ہوں گے دونوں، آئی ایچ ایچ کا اور پاکستان کا، یہ روٹی کا پلانٹ ہے جہاں پر تقریباً کتنی روٹیاں بن رہی ہیں جناب؟ یہ یومیہ کم روٹیاں کتنی بن رہی ہیں ایک دن میں؟ تم خود كل يوم عندنا يوميا كل اليوم 140 الف رغيف 140 1 لاكھ 40 ہزار 1 لاکھ 40 ہزار روٹی بن رہی ہے سسٹم یہ ہے کہ آٹا جب سے مشین سے گھوم کے آتا ہے یہ آٹا پہنچ گیا یہاں سے کھاتے کو پکڑتے ہیں اور آج ہیوی ہے روٹیاں پکانے لگا ہوں زندگی میں پہلی دفعہ آج تک روٹی نہیں پکائی آٹا پا کے اس کے اندر ڈال دیا جاتا ہے اس کے بعد اگر آپ دیکھیں پروسیس جو آٹا اندر جانا ہے یہاں سے پیڑوں کی شکل میں نکل رہا ہے خوشی کا مکس ہو رہا ہے ان کے ساتھ ساتھ اگر آپ آگے کرتے ہیں آئی مشین کا اپنا ساتھ ساتھ یہ آپ دیکھیے گا کہ اس طریقے سے اس کے اندر سارے کے سارے پھیرے بن کے ٹکیاں بن گئی ہیں جن کی آگے آگے کر رہے ہیں اور یہ جتنے بھی مہاجرین ہیں ان کے لیے روٹیاں تیار ہوتی ہیں اور یہ پلانٹ اس وقت پاکستان کے تعاون سے چل رہا ہے جہاں سے جو ٹکیاں باہر نکل رہی ہیں اس وقت مکمل تیار ہو گئے ہیں یہاں پہ جب یہ اور یہ روٹیاں میں نے بنائی ہیں، میں ان روٹیوں کو بنا رہا ہوں آج، اس کے بعد آگے آ گئے